रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आप लोगों के आज के लेक्चर का टॉपिक है कौमी आमदनी के मुअय्यनात, डिटर्मिनेंट्स ऑफ नेशनल इनकम। दिस इज़ चैप्टर नंबर 2 एंड फॉर इंग्लिश स्टूडेंट्स इन योर वर्क ऑल्सो दिस इज़ चैप्टर नंबर 2. Okay students, national income is very important concepts regarding the economic development of any economy. किसी भी मुल्क की अगर हम देखना चाहते हैं कि वो मुल्क तरक्की कर रहा है या नहीं कर रहा, तो उसमें कौमी आमदनी एक बहुत अहम एलिमेंट है जिससे हम समझ सकते हैं. बहुत सारे माहिरीन मुआशियात हैं जिन्होंने कौमी आमदनी के तसव्वुर को बयान किया है. हम बारी बारी सबके तसव्वुरात देख भी लेते हैं और उनको समझ भी लेते हैं. डॉक्टर एल्फ्रेड मार्शल डिस्क्राइब्स कि अशिया और ख़दमात का मजमूआ जो किसी मुल्क के लोग एक मुकर्ररा अरसे में पैदा करते हैं कौमी आमदनी कहलाता है. आम तौर पर यह अरसा 1 साल का होता है. एग्रीगेट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज produced in a country during a fixed period of time which is generally a year is known as national income. इसकी तारीफ़ को अगर हम देखें तो हमें समझ आता है, इसके अंदर से हम मुख्तलिफ़ पॉइंट्स अंडरस्टैंड कर सकते हैं. पहली चीज़ क्या है जी? अशिया और ख़दमात का मजमूआ. अशिया क्या होती हैं? इकोनॉमिक्स में अशिया को हम गुड्स कहते हैं. दीज आर द गुड्स प्रोड्यूस फ्रॉम ईच एंड एवरी डिपार्टमेंट्स ऑफ इकोनॉमी. लाइक अगर एग्रीकल्चर सेक्टर से, इंडस्ट्रियल सेक्टर से हम या किसी भी शोबे से हम देखते हैं जितनी पैदावार, ज़रूरी शोबे, तिजारती शोबे, सनती शोबे, मैशत के किसी भी शोबे से जितनी कुल पैदावार 1 साल के अरसे में पैदा होती है उसको कौमी आमदनी कहा जाता है. इसके अलावा एक और चीज़ भी है कि किसी भी मुल्क की पैदावार के अंदर एक तो अशिया शामिल होती हैं, उसके अलावा खिदमात शामिल होती हैं. खिदमात या सर्विसेज क्या होती हैं? खिदमात या सर्विसेज के हमारी इकोनॉमी के अंदर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली हमें कोई मादी शय या चीज़ नहीं पैदा करके दे रहे होते, लेकिन हमारी कुछ गैर मादी ख्वाहिशात की तस्कीन कर रहे होते हैं. उसके बदले उनको आमदनी मिल रही होती है. अगर आप एक टीचर की बात करते हैं, लाइक इफ़ आई एम टीचिंग यू, और उसके बदले में मैं अपने कॉलेज से सैलरी लेती हूँ, ये सैलरी भी नेशनल इनकम के अंदर शामिल होती है. एक डॉक्टर है, वो हमारी बीमारी का इलाज करता है, उसके बदले में उसको आमदनी मिलती है, वो भी नेशनल इनकम के अंदर शामिल होती है. एक लॉयर या वकील है, वो हमारे मुकदमात लड़ता है, हमारे मसाइल को हल करता है, उसके बदले में जो आमदनी हासिल होती है वो भी कौमी आमदनी शामिल होती है. इस तरह से हम कह सकते हैं कि कौमी आमदनी के अंदर तमाम अशिया जो किसी भी शोबे से पैदा होती हैं, ठीक है, और उसके अलावा खदमात देने वाले इदारे या अफराद होते हैं जो खदमात सर अंजाम देते हैं. उसके अलावा इदारे भी हैं, लाइक बीमा कंपनियां हैं, लाइक बैंक हैं, लाइक अदर मॉनेटरी इंस्टीट्यूशंस हैं. ये भी हमें सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं, मॉनेटरी सर्विसेज या ज़रूरी खदमात. उसके बदले में इन इदारों के जो मुनाफे होते हैं, ये मुनाफे भी कौमी आमदनी के अंदर शामिल होते हैं. ठीक है, तो बस 1 साल के अरसे में किसी मुल्क के अफराद अशिया और खदमात की शक्ल में जो कुछ भी पैदा करते हैं, इनको जमा कर लिया जाता है, तो वो कौमी आमदनी कहलाती है. पॉल एस एमोल्सन क्या कहते हैं कि कौमी आमदनी किसी मैशत में मजमूई तौर पर अशिया और खदमात के सालाना बहाव की ज़री पैमाइश को कहा जाता है. सालाना बहाव का क्या मतलब है कि कितनी चीज़ें पैदा की गई और वो सर्कुलेट की गई. सालाना बहाव का एनुअल फ्लो ऑफ द गुड्स विद इन द इकोनॉमी. लोगों ने जितनी भी ख़रीदो फरोख्त की है उनके उन सब को जमा कर लिया जाता है, तो कौमी आमदनी बन जाता है. प्रोफेसर फिशर ने कहा कि साल भर में सर्फ होने वाली कुल अशिया और खदमात के मजमूए को कौमी आमदनी कहा जाता है. एल्फ्रेड मार्शल गेव one concept of economics that it is the aggregate of goods and services. ठीक है, and Fisher gave the another concept that it is the aggregate of the consumptions of the consumers within the economy within the given time period that is generally a year. ठीक है, कि 1 साल के अरसे में जितनी अशिया और खदमात तमाम शोबों में इस्तेमाल की गई और उनके ऊपर जितना खर्च या कंजम्पशन किया गया. ठीक है, प्रोफेसर फिशर ने अशिया और खदमात की पैदावार के बजाय इनके सर्फ के मजमूए को कौमी आमदनी से ताबीर किया है. प्रोफेसर ए.सी. पीगो ने क्या कहा जी? कौमी आमदनी क्या होती है? कौमी आमदनी कौम की मादी दौलत के इस हिस्से पर मुश्तमिल होती है जिसे ज़र की मदद से नापा जा सके.
نیز اس میں بیرونی ممالک سے حاصل ہونے والی آمدنی بھی شامل ہوتی ہے. نیشنل انکم is the part of the objective income of the commodity, including of course income derived from the we can say the external resources of the economy. کہ مادی دولت کے اس حصے پر مشتمل ہوتی ہے جسے زر کی مدد سے ناپا جا سکے. the material wealth, ٹھیک ہے, اٹ ڈز ناٹ انکلوڈ دا سروسز. اور اس میں ایک اور چیز کیا ہوتی ہے, بیرونی ممالک سے حاصل ہونے والی آمدنی. ہمارے کئی سارے ایسے افراد ہوتے ہیں جو کہ باہر کے ملک میں جا کر کام کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں پر وہ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں لیکن ان کو آمدنی ملتی ہے اور وہ اس آمدنی کو پاکستان بھیج جاتے ہیں. ہمارے کئی سارے ریلیٹیوز ہوتے ہیں نا, فادرز ہوتے ہیں, بردرز ہوتے ہیں, وہ باہر کے ملک میں کام کرتے ہیں اور اپنی آمدنیاں یہاں بھیجتے ہیں. دیٹ از آلسو انکلوڈیڈ ان دا نیشنل انکم آف اور اکانومی. ایک اور کانسیپٹ دیے گارڈنر ایکلے نے. گارڈنر ایکلے نے کیا کہا کہ کسی فرد کی آمدنی سے مراد وہ کمائی ہوتی ہے جو اسے اپنی جائیداد کی پیداواری خدمات کے عوض حاصل ہو. لہٰذا قومی آمدنی کا قوم کے تمام افراد کی آمدنیوں کا مجموعہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. دس از اندر آسپیکٹ آف دا انکم کہ ہم میں سے ہر ایک بندہ انڈیویجولی کام کر رہا ہوتا ہے, علیحدہ اپنے طور پر کام کر رہا ہوتا ہے اور اس کے بدلے میں وہ آمدنی حاصل کر رہا ہوتا ہے. دیٹ از دا پرسنل انکم آف ایچ اینڈ ایوری پرسن, ٹھیک ہے. میں جو کما رہی ہوں وہ میری پرسنل انکم ہے, کوئی دوسرا بندہ کما رہا ہے وہ اس کی پرسنل انکم ہے. وین وی ول ایٹ دا پرسنل انکمز آف آل دا کنزیومرز آف دا اکانومی وی ول ایبل ٹو گیٹ دا نیشنل انکم. کہ پوری معیشت کے اندر رہنے والے سارے افراد ان کی جو پرسنل انکمز ہیں ان کو اگر جمع کر دیا جاتا ہے تو وہ قومی آمدنی بن جاتی ہے یا قومی آمدنی میں شامل ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس طرح سے ہم نے یہاں پر قومی آمدنی کی بہت ساری ڈیفینیشنز دیکھی. ان سب کو ڈیفائن کریں تو ایک اور ڈیفینیشن یو ایس اے کے شعبہ کامرس, دا کامرس ڈپارٹمنٹ آف یو ایس اے, انہوں نے بھی ایک ڈیفینیشن, ایک تعریف دی قومی آمدنی کی. وہ مجموعی خالص آمدنی جو کہ کسی قوم کے جملہ عاملین پیدائش یعنی زمین, محنت, سرمایہ اور تنظیم کو ایک مخصوص مدت کے دوران اشیاء اور خدمات پیدا کرنے کے عوض بطور معاوضہ حاصل ہوتی ہے, اس قوم کی قومی آمدنی کہلاتی ہے. ایز وی نو دیئر آر 4 بیسک فیکٹرز آف پروڈکشن: land, labor, capital and organization. These 4 basic factors of productions are being used to produce the national income. اب ان میں سے ہر ایک فیکٹر آف پروڈکشن کی آمدنیوں کو جب زمین کو یا لینڈ کو رینٹ دیا جاتا ہے, لیبر کو ویجز یا معاوضہ دیا جاتا ہے, کیپٹل کے اوپر انٹرسٹ یا سود دیا جاتا ہے, اور آرگنائزر یا جو آجر ہے اس کو منافع مل رہا ہوتا ہے. تو جب ہم ان کی سب کی آمدنیوں کو جمع کر لیتے ہیں تو ہم قومی آمدنی حاصل کر سکتے ہیں یا ہمیں قومی آمدنی حاصل ہوتی ہے. تو ان ساری ڈیفینیشنز کو اگر ہم پریسائز کر لیتے ہیں نا تو ہم ایک بہت اچھی سی ڈیفینیشن بنا سکتے ہیں نیشنل انکم کی. وہ کیا ہے کہ کسی ملک میں 1 سال کی مدت کے دوران پیدا ہونے والی اشیاء اور خدمات کی بازار میں رائج قیمتوں کے تحت لگائی ہوئی کل زرعی مالیت کو خام قومی پیداوار کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے جی. اور اس میں سے اگر سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس اور اشیاء پر لگائے گئے بالواسطہ ٹیکس کی مالیت کو منہا کر دیا جائے تو باقی اس ملک کی قومی آمدنی رہ جاتی ہے. یہ ایک بڑی پریسائز ڈیفینیشن ہے, اس کے اندر بڑے امپورٹنٹ ٹرمز ہیں, ٹھیک ہے, جن کو ہمارے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے. کیا کہ 1 سال کی مدت کے دوران پیدا ہونے والے اشیاء اور خدمات کی بازار میں رائج قیمتوں کے لحاظ سے لگائی گئی مالیت, کل زرعی مالیت. دیکھیں جو بھی کوئی چیز ہوتی ہے نا, مطلب دیر آر ڈفرینٹ میتھڈالوجیز, ڈفرینٹ میتھڈس ٹو میجر دا ویلیو آف ڈفرینٹ کموڈیٹیز, ٹھیک ہے. تو جتنی بھی اشیاء اور خدمات پیدا ہوتی ہیں ان کو ہم ناپ لیتے ہیں یا ان کو ہم کنورٹ یا چینج کر لیتے ہیں ان کی رننگ پرائس کے اوپر, ان کی جاری قیمتوں کے اندر, اس سال کے قیمتوں کے اوپر ان کو ہم کنورٹ کر لیتے ہیں تو ہمیں ان کی ویلیو پتہ چل جاتی ہے, ٹھیک ہے.
وہ اس کی زرعی مالیت ہوتی ہے. کل زرعی مالیت کو اس کو ہم GDP کہتے ہیں, ٹھیک ہے, گراس نیشنل پروڈکٹ کہتے ہیں. گراس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ جس میں ابھی کسی قسم کی کوئی ایڈیشن یا سبٹریکشن نہیں کی جاتی ہے, ٹھیک ہے, اس کو گراس نیشنل انکم کہا جا رہا ہوتا ہے. اور اس میں سے اگر سرمائے کی فرسودگی کا الاؤنس, سرمائے کی فرسودگی کا الاؤنس کیا ہے جی, اس کو ڈیپریسیشن الاؤنس کہتے ہیں. ڈیپریسیشن الاؤنس کیا ہوتا ہے جی, لائک اگر ایک مشین ہے, ایک انویسٹر ایک مشین لیتا ہے, اس کی 5 سال اس کی گارنٹی ہے کہ 5 سال یہ مشین کام کرے گی اور اس کے بعد یہ ایکسپائر ہو جائے گی. تو وہ انویسٹر کیا کرتا ہے کہ 5 سال ہر سال وہ اپنے منافع میں سے تھوڑا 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 حصہ وہ رکھتا جاتا ہے, تاکہ جب پورے 5 سال ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد اس کے پاس اتنی رقم جمع ہو جاتی ہے کہ وہ اس مشین کو ریپلیس کر سکتا ہے, یا وہ اس مشین کو دیکھیں. یہاں پر اس کو فرسودگی کا الاؤنس ہے نا, فرسودگی کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز پرانی ہو جاتی ہے اس کو تبدیل کر سکے, اس کو ڈیپریسیشن الاؤنس کہتے ہیں, اس کو سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس کہتے ہیں. اور اشیاء پر لگائے گئے بالواسطہ ٹیکس, انڈائریکٹ ٹیکسز, ان کی مالیت کو منہا کر دیا جائے. منہا کا کیا مطلب ہے جی, ڈیڈکٹ کر دیا جائے, نکال دیا جائے, مائنس کر دیا جائے, تو وہ قومی آمدنی بن جاتی ہے. تو اس سے اگر ہم دیکھیں تو ہمیں یہ جو باتیں, کچھ پوائنٹس میں نے آپ کو بتائے, یہ والے پوائنٹس ملتے ہیں. ہم نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہوگا, دیٹ ول دا ویریس کانسیپٹس آف دا نیشنل انکم, قومی آمدنی کے مختلف تصورات, دیٹ وی ول ڈسکس لیٹر انشاءاللہ. تھینک یو.